درخواست کی ہے کہ پنجاب حکومت سے سانگھڑ کے نوادرات واپس دلوائے جائیں۔ ڈی سی سانگھڑ عمر فاروق بلو کی سربراہی میں سانگھڑ کے تاریخی مقامات کو دوبارہ بحال کرنے کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کی۔ اس موقع پر ان تاریخی مقامات کے حوالے سے کام کرنے والی تنظیموں کے سربراہوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ڈی سی او کا کہنا تھا کہ سانگھڑ میں 100 سے زائد تاریخی مقامات موجود ہیں جو تباہی کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں، ان کو دوبارہ بحال کیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے جلد منصورہ میں سیمینار کروا رہے ہیں جس کے لیے پاکستان بھر کے اسکالروں کو سیمینار کے حوالے سے دعوت دی جا رہی ہے۔ ڈی سی عمر فاروق بلو کا کہنا تھا کہ سانگھڑ کے نایاب تاریخی نوادرات پنجاب حکومت سانگھڑ سے لاہور لے گئی ہے، جس کی واپسی کے لیے انہوں نے صوبائی حکومت کو لکھا ہے۔